وزیر ریلوے شیخ رشید کہتے ہیں کہ کرتارپور راہداری سے خطے کی تقدیر بدلے گی. وزیر اعظم عمران خان اور جنرل باجوہ کو خارجہ امور پر تاریخی کامیابی ملی. بابا گرو نانک کے جنم دن کو یوم اقبال سے ملانے والے عقل کے اندھے ہیں، یہ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کرتارپور راہداری سے کشمیر کو کتنا فائدہ پہنچے گا. کرتارپور کوریڈور خطے کی تاریخ بدلنے جا رہا ہے، اور جو خارجہ امور پر یہ کامیابی عمران خان کو اور قمر جاوید باجوہ کو پاکستان کے لیے حاصل ہوئی ہے، یہ ایک تاریخی مارکہ ہے. بعض عقل کے اندھے کم عقل اور ذہنی پستی کے شکار اندازہ نہیں کر سکتے کہ کرتارپور کوریڈور کا کشمیر کو کتنا فائدہ پہنچے گا. یہ لوگ جو بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کو علامہ اقبال کے جنم دن سے ملا رہے ہیں، یہ عقل کے اندھے ہیں. ان کی سوچ پر ماتم کیا جا سکتا ہے. کرتارپور کوریڈور نے مودی کے سینے پہ وہ مونگ دلی ہے جس کا ان کو اندازہ نہیں ہے. یہ عدلیہ کو متنازع بنا کر کس کی خدمت کر رہے ہیں، اور اس انتشار اور خلفشار کی وجہ سے ملک کو کیا نقصان پہنچے گا. بالآخر یہ اپنے ہی جال میں پھنسیں گے اور یہ ناکامی کا منہ دیکھیں گے. کامیابی کشمیریوں کی آزادی کا مقدر بنے گی اور پاکستان آگے جائے گا.